نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي عن عبد الله بن مسعود عن النبي صلى الله عليه وسلم قال لا يدخل الجنة من كان في قلبه مثقال ذرة من كبر قال رجل ان الرجل يحب ان يكون ثوبه حسنا ونعله حسنة قال ان الله جميل يحب الجمال الكبر بطر الحق وغمط الناس رواه مسلم. سیدنا عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وہ شخص جنت میں نہیں جائے گا جس کے دل میں ایک ذرے کے برابر بھی تکبر ہوگا. ایک آدمی نے سوال کیا آدمی کو یہ پسند ہے کہ اس کا لباس اچھا ہو اس کے جوتے اچھے ہوں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یقیناً اللہ تعالی جمیل ہے اور جمال کو پسند فرماتا ہے. تکبر حق کو ٹھکرانا اور لوگوں کو حقیر سمجھنا ہے. اسے مسلم نے روایت کیا ہے. اس حدیث میں سب سے پہلے تو تکبر کی مذمت کی گئی ہے. تکبر کیا ہے؟ اپنے آپ کو بڑا سمجھنا اور دوسروں کو حقیر سمجھنا. متکبر انسان کی سزا کیا ہے؟ کہ وہ جنت میں نہیں داخل ہو سکے گا. اور تکبر کا ایک ذرہ بھی اتنا ہی نقصان دہ ہے جتنا زیادہ تکبر. یعنی جب تک انسان کا دل تکبر سے بالکل خالی نہ ہو جائے، صاف نہ ہو جائے، پاک نہ ہو جائے، اس وقت تک وہ جنت میں جانے کا اہل ہی نہیں. اب عام طور پر انسان اپنی اہمیت بڑھانے کے لیے لباس اور ظاہری چیزوں کا سہارا لیتا ہے. تو ایک شخص نے پوچھا کہ اگر انسان چاہتا یہ ہے کہ اس کے کپڑے اچھے ہوں اور اس کے جوتے اچھے ہوں تو کیا اچھے کپڑے اور جوتے کا استعمال جو ہے وہ بھی تکبر میں آتا ہے؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ان اللہ جمیل، اللہ تعالی خود بھی خوبصورت ہے، یحب الجمال، اور خوبصورتی پسند بھی کرتا ہے. یعنی اچھے لباس اور اچھے جوتے میں حرج نہیں. الکبر، کبر کیا ہے؟ تکبر کیا ہے؟ بطر الحق، حق کا انکار، وغمت الناس، اور لوگوں کو حقیر جاننا. بطر کہتے ہیں اترانے کو، پھولنے کو، حق بات کو اس لیے قبول نہ کرنا کہ وہ اس کی شان کے خلاف ہے. اور غمت الناس، غم کہتے ہیں ذلیل سمجھنا، حقیر سمجھنا، لوگوں کی ناقدری کرنا، ان کی ناشکری کرنا. تو خلاصہ کیا ہے؟ انسان کو بنیادی طور پر اپنی کیئر کرنے، اپنا خیال رکھنے اور حق کے دائرے میں رہتے ہوئے جائز طور پر زیب و زینت کا حق دیا گیا ہے، اس کی اجازت ہے. زیب و زینت کا اختیار کرنا تکبر میں نہیں آتا. اصل چیز اچھے لباس اور اچھے حال حلیے میں ہوتے ہوئے دوسروں کے ساتھ ایسا معاملہ کرنا کہ جس سے ان کو حقیر قرار دیا جائے یا انہیں ان کے مقام سے گرایا جائے. یعنی اچھے لباس میں برائی نہیں، اصل میں اس سوچ میں برائی ہے جس کے اندر خود پسندی کے ساتھ ساتھ دوسروں کی ذلت یا دوسروں کو حقیر سمجھنا ہے. اور اس میں خصوصی طور پر یہ جو بات کی گئی ہے نا کہ کبر کیا ہے؟ بطر الحق، حق کو نہ ماننا. حق کا انکار یہ ہے کہ ایک چیز آپ کی سمجھ میں آ گئی ہے کہ یہی حق ہے، یہی درست ہے، اور پھر آپ تاویلات کے ذریعے، عذر بہانے کے ذریعے اور جان چھڑانے کے لیے یا پھر اپنی عقل کی بات پہ ڈٹ جانے کے لیے کہ میرا فلسفہ یہ، ہاں ہوگا قرآن میں لکھا مگر میرا فلسفہ یہ ہے، یہ ہے انکار حق. یعنی سننے کے بعد آپ انکار حق کریں تو وہ تو ہے ہی، لیکن سننے سے انکار کے ہم سننا ہی نہیں چاہتے، یہ مت سناؤ ہمیں یہ قرآن. متکبر کی ایک علامت یہ بھی ہوتی ہے کہ کہیں بھی کچھ ہو وہ اس کو اپنے خلاف سمجھتا ہے. تو ایک خوف کی نفسیات ہوتی ہے، وہ ہر وقت اپنے آپ کو پروٹیکٹ کرنے کی فکر میں ہوتا ہے کہ اس کی بڑائی کو آنچ نہ آئے، وہ کہیں نیچا نہ ہو جائے. کبر اصل میں سچائی کے، حق کے اعتراف میں سب سے بڑی رکاوٹ ہوتی ہے.
یعنی سچی بات دیکھتے ہوئے بھی اس کو جھٹلا دینا. سچائی کو پانے کے لیے، حق کو پانے کے لیے سب سے زیادہ جو چیز مددگار ہے، انسان کو فائدہ دیتی ہے، وہ اس کا توازو ہے، ہمبلنس ہے. جو انسان جتنا ہمبل ہوگا اتنا ہی حق کے قریب ہوگا اور جلد حقیقت اور سچائی کو پالے گا. ہمبلنس میں یہ بات بھی آتی ہے کہ دوسرے کو اپریشیٹ کرنا، دوسرے کی خوبی کو تسلیم کر لینا، دوسرے کے اندر کی خیر اور بھلائی کو مان لینا کہ ہاں اس میں بھی کوئی خیر اور اس میں بھی کوئی اچھائی ہو سکتی ہے اور یہ مجھ سے بہتر ہو سکتا ہے. جیسے کئی موقعوں پر جب حضرت عمر حضرت ابوبکر سے آگے بڑھنے کی کوشش کرتے اور پھر پیچھے رہ جاتے تو اعتراف کرتے تھے دوسرے کی خیر و خوبی کا کہ حضرت ابوبکر سے آگے کوئی نہیں بڑھ سکتا. جیسے ایک جنگ کے موقع پر اپنے گھر کا سامان آدھا لے کر گئے اور حضرت ابوبکر پورا لے گئے، اور اسی طرح کی اور مثالیں بھی موجود ہیں. اصل میں جو انسان تکبر میں مبتلا ہوتا ہے وہ اپنے آپ کو بڑی چیز سمجھتا ہے، وہ اپنے آپ کو دوسروں سے بہتر سمجھتا ہے، اور جو انسان خود کو دوسروں سے بہتر سمجھے تو پھر کبھی بھی وہ دوسرے کی بات کو ایکسیپٹ نہیں کر سکتا، کبھی بھی وہ اپنی ذات سے باہر کسی حقیقت کا، حق کا، سچائی کا اعتراف نہیں کر سکتا، اس کو لیتا نہیں، کیونکہ وہ اپنے آپ کو بہت بڑی چیز سمجھتا ہے. وہ اپنے علاوہ کسی اور میں خیر اور بھلائی دیکھتا ہی نہیں. کیوں؟ کیونکہ اس کے خیال میں حق کو ماننے سے وہ دوسروں کی نگاہوں میں چھوٹا ہو جائے گا. اگر وہ اپنے سے باہر کسی سچائی کو مان لیتا ہے تو یہ کیا ہے اس کے نزدیک؟ اپنے آپ کو چھوٹا کرنا. عموماً کیا خیال ہوتا ہے لوگوں کا کہ اگر میں کسی دوسرے کی بات مان لوں گا تو کیا ہو جائے گا؟ میں چھوٹا پڑ جاؤں گا. میں ہر حال میں دوسروں سے بڑا ہی نظر آنا چاہتا ہوں، دوسرے میری بات مانے، مجھے کسی کی نہیں ماننی. لیکن جو شخص تواضع اختیار کرتا ہے، جب حق اس کے سامنے آتا ہے تو اس کو نہ تو پہچاننے میں کوئی مشکل پیش آتی اور نہ ہی اسے قبول کرنے میں اور نہ ہی اس کے آگے جھکنے میں، کیونکہ وہ نہ تو خود پسندی میں مبتلا ہے اور نہ ہی اپنے آپ کو بہت بڑا علامہ سمجھتا ہے یا بہت بڑا عقل مند سمجھتا ہے. عقل مندی کی اصل پہچان پھر کیا ہے؟ کہ انسان سچائی کا پہچاننے والا ہو، سچائی کو پانے والا اور سچائی کو پھر قبول کرنے والا ہو. چونکہ کبر انسان کو سچائی سے روک دیتا ہے اور یہی چیز انسان کو اپنے رب کی نگاہوں میں مجرم بنا دیتی. ایسا شخص پھر اللہ تعالی کا ناپسندیدہ انسان بن جاتا ہے اور پھر اللہ کی رحمت سے محروم ہو جاتا ہے. حق کا انکار کرنے والے کبھی بھی اللہ کی رحمت کو نہیں پا سکتے، وہ اللہ کی رحمت سے محروم ہو جاتے ہیں. بطر الحق عموماً دنیاوی نعمتوں کی زیادتی کی وجہ سے ہوتا ہے. جب آپ کو مثلاً ذہانت دوسروں سے زیادہ ملی ہو، عقل دوسروں کی نسبت زیادہ ہو آپ کے اندر، حسن دوسروں کی نسبت زیادہ ہو، مال دوسروں کی نسبت زیادہ ہو، یعنی کوئی بھی خوبی یا کوالٹی یا نعمت جب آپ کے اندر دوسروں کے مقابلے میں زیادہ ہو جاتی ہے تو عموماً یہ ایک بہت بڑا سبب بن جاتی ہے انسان کے حق کے قبول کرنے کے راستے میں. یعنی انسان کو جب کوئی سچی بات بتائے یا اس کی غلطی بتائے تو کہے میں نہ مانوں، میں نہیں مان سکتا، مجھے نہیں ماننا، مجھے نہیں قبول کرنا. کبھی انسان زبان سے کہتا ہے، کبھی انسان رویے سے ظاہر کرتا ہے، اپنے پوسچر سے ظاہر کرتا ہے، اپنے سٹائل سے، اپنے انداز سے، اشاروں سے، لب و لہجے سے، یعنی مختلف طریقوں سے انکار ہوتا ہے. بطر الحق ضروری نہیں کہ صرف زبان سے ہو، انسان کے انداز سے بھی حق کا جھٹلانا سمجھ میں آتا ہے. یعنی کندھے اچکانا، سر جھٹکنا، پرواہ نہ کرنا، بغیر سمجھے بغیر جانے دوسرے کی بات کا انکار کر دینا، سننے سے بھی انکار کر دینا، جاننے کی کوشش ہی نہ کرنا، اس کی ضرورت ہی محسوس نہ کرنا، اور دوسری طرف غمت الناس، یعنی اس کا ایک سبب غمت الناس بھی ہوتا ہے کہ خود کو بڑا سمجھنا تو دوسروں کو حقیر سمجھنا. اور غمت الناس میں بھی لوگوں کو حقیر سمجھنے والے، ان کی عام طور پر صفات کیا ہوتی ہیں؟ ولا تسعر خدك للناس، لوگوں سے منہ موڑ کے بات کرتے ہیں، منہ پھیر کے، جس کا قرآن میں منع کیا گیا کہ لوگوں سے منہ پھیر کے بات نہ کرو. تو غمت الناس کا شکار لوگ کیا کرتے ہیں؟ انہیں شرافت سے سامنے دیکھ کے بات نہیں کرتے، بات کسی سے کریں گے اور منہ دوسری طرف کیا ہوگا. یہ کیا انداز ہے؟ اس انداز کو کیا کہیں گے؟ غمت الناس.
اور ان کے رویے سے کیسے جھلکتا ہے، ولا تمشی فی الارض مرحا، چال میں خاص قسم کی اکڑ. ان اللہ لا یحب کل مختال فخور، اللہ کو کوئی بھی خود پسند اور فخر جتانے والا شخص پسند نہیں آتا. کیونکہ قرآن میں آتا ہے انک لن تخرق الارض ولن تبلغ الجبال طولا، اکڑ کر چلنے سے نہ تو انسان زمین کو پھاڑ سکتا ہے اور نہ ہی پہاڑ جتنا اونچا ہو سکتا ہے، بلکہ پہاڑ کے مقابلے میں تو انسان بہت چھوٹا لگتا ہے، الگ پھر بھی اس کا کچھ وجود نظر آتا ہے، لیکن پہاڑ کے قریب کبھی آپ نے مری ہلز پہ سفر کیا تو وہ نیچے نظر آنے والے انسان بالکل چھوٹے چھوٹے نظر آتے ہیں. تو اس وقت انسان کو سمجھ آتا ہے کہ قرآن نے پہاڑ کے مقابلے کی بات کیوں کی. ولن تبلغ الجبال طولا، پہاڑ کے مقابلے میں تو اور بھی چھوٹے لگتے ہو، تو اکڑنے کا کیا فائدہ. اسی طرح غمت الناس لہجے کے ذریعے بھی ہوتا ہے، یعنی بات کرتے وقت دوسروں کے ساتھ اسٹائل سے بات کرنا کہ دوسروں کو کوئی چیز ہی نہ سمجھنا، کوئی اہمیت ہی نہ دینا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، آدمی تکبر کا اظہار کرتا رہتا ہے، یعنی اپنی چال سے، اپنی بات سے، اپنے اسٹائل سے، اپنے لہجے سے، اپنے باتوں سے، رویے سے، حق کے انکار سے، یہاں تک کہ اسے سرکش لوگوں میں لکھ دیا جاتا ہے. یعنی اللہ تعالیٰ اسے مہلت دیتا رہتا ہے، اب اصلاح کر لے، اب کر لے، اب کر لے، لیکن جب انسان اصلاح نہیں کرتا تو اسے سرکش لوگوں کی لسٹ میں لکھ لیا جاتا ہے، پھر اس کو وہی سزا دی جاتی ہے جو سرکش لوگوں کو دی جائے گی. ایک اور حدیث میں آتا ہے، حضرت عمر ممبر پر تشریف لائے اور فرمایا، لوگوں تواضع اور فروتنی اختیار کرو، عاجزی اختیار کرو. میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ فرماتے ہوئے سنا ہے کہ جو شخص اللہ تعالیٰ کی رضا مندی حاصل کرنے کے لیے تواضع سے کام لے، اللہ تعالیٰ اس کے مرتبے کو بڑا کر دیتا ہے. صحابہ کرام کے لباس اور ان کی زندگی کا ظاہری رہن سہن کو بہت عالی شان نہ تھا، لیکن آج بھی ان کی جو عزت ہے اور جو ان کا مقام ہے اور جو عظمت ہے وہ کسی سے چھپی ہوئی نہیں. ہر شخص اپنے آپ کو خوب پہچانتا ہے نا، یہ چیز ہم کسی سے نہیں پوچھ سکتے کہ آپ بتائیے میرے اندر تکبر ہے کہ نہیں. ہم میں سے ہر شخص اپنا حساب خود لے سکتا ہے. ایسا شخص اپنے آپ کو اپنی نگاہ میں بہت چھوٹا سمجھتا ہے اور لوگوں کی نگاہ میں وہ بزرگ و برتر ہو جاتا ہے. اور جو شخص تکبر کرتا ہے، اللہ تعالیٰ اس کو پست کر دیتا ہے، پھر وہ لوگوں کی نگاہ میں حقیر اور ذلیل ہو جاتا ہے، اور اپنی نگاہ میں وہ اپنے آپ کو بڑا خیال کرتا ہے. مختال کہتے ہیں ایسے شخص کو نا، جو اپنے خیالوں میں بہت بڑا ہو، حقیقت میں بڑا نہ ہو، خود کو بڑی چیز سمجھتا ہو اور لوگوں کی نگاہ میں انتہائی ذلیل ہو، کوئی مقام نہ ہو اس کا، یہاں تک کہ پھر وہ لوگوں کی نگاہ میں کتے اور سور سے بھی بدتر ہو جاتا ہے. یعنی بعض متکبرین کا حال تو یہ ہوتا ہے کہ لوگ ان کو ایک کتے کے برابر بھی درجہ نہیں دیتے. اچھا، یہ جو بات ہو رہی تھی نا کہ انداز سے کس طرح تکبر جھلکتا ہے، تو چال کے علاوہ لباس پہننے کا انداز، اور خصوصاً لباس کو فخر کی وجہ سے لٹکانا. حضرت ابو ہریرہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، قیامت والے دن اللہ تعالیٰ اس شخص کی طرف دیکھے گا بھی نہیں جو اپنے تیبند وغیرہ کو فخر اور غرور سے ٹخنوں کے نیچے گھسیٹتا ہوا چلے. یعنی کپڑوں کو اس لیے پاؤں میں روندنا کہ میرے پاس بہت ہے اور پہن لوں گا، یہ پھٹ بھی گئے تو، یا یہ کہ دوسروں کے مقابلے میں اس طرح منفرد نظر آنے کی کوشش کرنا کہ مجھے پھر لوگ اہمیت دیں، بڑا سمجھیں. یعنی خوبصورت لباس پہننے میں تو حرج نہیں، اگر اندر سے نیت میں خرابی نہیں تو خوبصورت سے خوبصورت لباس آپ کو متکبرین میں شامل نہیں کرے گا، لیکن ایسا لباس ضرور متکبرین میں شامل کر دے گا جسے پہن کر آپ مختال بن جائیں. مختال کیا؟ اپنے خیالوں میں خود کو بڑا سمجھنے لگے. اور پھر مختال جو ہوتے ہیں وہ فخور بھی ہوتے ہیں. فخور کیا ہوتا ہے؟ اپنے منہ آپ میاں مٹھو بننا، خود اپنی تعریفیں کرنا، اپنی بڑائی کے افسانے اور کہانیاں بیان کرنا. حضرت ابو ہریرہ سے روایت ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، عزت میرا پہناوا ہے، بڑائی میری چادر ہے، جو بھی ان میں سے کوئی ایک چیز بھی مجھ سے کھینچے گا میں اس کو عذاب دوں گا. اور انجام کے اعتبار سے حضرت ابو سعید خدری کی روایت ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جنت اور دوزخ نے باہم جھگڑا کیا. دوزخ نے کہا، میرے اندر بڑے بڑے سرکش اور متکبر لوگ ہوں گے، یعنی اس نے بڑا فخر ظاہر کیا کہ میرے اندر بڑے بڑے لوگ ہوں گے. جنت نے کہا، میرے اندر کمزور اور مسکین قسم کے لوگ ہوں گے.
تو اللہ تعالیٰ نے ان کے درمیان فیصلہ فرمایا کہ اے جنت، تو میری رحمت ہے، میں تیرے ذریعے سے جس پر چاہوں گا رحم کروں گا، اور اے دوزخ، تو میرا عذاب ہے، میں تیرے ذریعے سے جسے چاہوں گا عذاب دوں گا، اور تم دونوں کے بھرنے کی ذمہ داری مجھ پر ہے، یعنی جس کو جس میں چاہوں گا ڈالوں گا۔ تو حدیث کیا ہے کہ ان اللہ جمیل یحب الجمال، الکبر بطر الحق وغمت الناس۔ اچھا، جو حق کا اعتراف ہے یہ کس طرح ہوتا ہے؟ اس کی مثال حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ میں بارہا نظر آتی۔ ایک دفعہ ایک شخص کہتا ہے، عمر اللہ سے ڈرو، تو عمر اپنا گال زمین پر رکھ دیتے ہیں، حالانکہ ان سے زیادہ سخت مزاج کوئی نہیں تھا، بہادر کوئی نہیں تھا۔ یعنی ایک شخص ہے نا جس کے اندر کوئی کوالٹی، کوئی گٹس ہے ہی نہیں، وہ مسکین بنا ہوا ہے تو اس کی مجبوری ہے، کچھ ہے ہی نہیں تو وہ مسکین ہی ہے۔ لیکن ایک شخص جس کے اندر بہت زیادہ خوبیاں ہیں، جسمانی طاقت بھی ہے، روحانی طور پر بھی انتہائی مضبوط ہے، اس کی بات سنی جاتی ہے، مانی جاتی ہے، اتھارٹی بھی ہے، سب کچھ ہے، اور پھر اعتراف حق۔ جب حضرت عمر نے عورتوں کے مہر کی مقدار کم کی تھی، اور ایک بھرے مجمع میں ایک عورت نے کہا تھا کہ عمر، اللہ نے جب عورتوں کو حق دیا تو تم کون ہوتے ان سے یہ حق لینے والے؟ تو حضرت عمر نے بھی بھرے مجمع میں اعتراف کیا تھا کہ اخطا عمر و اصابت امرأ، عمر نے خطا کی اور اس عورت نے درست بات کی۔ سب کے سامنے اعتراف۔ حضرت عمر کے تو خود ایمان لانے کا واقعہ سب سے بڑا اعتراف حق کا واقعہ ہے، کہ وہ غصے میں بھرے ہوئے گھر سے نکلے ہیں زہر میں بجھی ہوئی تلوار لے کر کہ آج میں کام ختم کر دوں گا، لیکن جب انہیں بتایا جاتا ہے کہ دیکھو اپنے گھر کی خبر لو، قرآن کی آیت سنتے ہیں تو دل پگھل جاتا ہے، قبول کر لیتے ہیں، اپنا ارادہ چھوڑ دیتے ہیں۔ حالانکہ ایک شخص جو غصے کی حالت میں تلوار اٹھائے ہوئے ہو، پھر وہ تلوار واپس کیسے جائے اور اس کو انا کا مسئلہ نہ بنائے؟ اسی لیے ابو جہل کے حق میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی دعا قبول نہیں ہوئی، عمر کے حق میں ہو گئی۔ کیونکہ ابو جہل نے مرتے وقت بھی کیا کہا تھا، اس گردن کو نیچے سے کاٹنا تاکہ جب رکھی جائے تو پتہ چلے سردار کی گردن ہے۔ موت سر پہ کھڑی ہے، جان نکلنے کا وقت ہے، تکبر نہیں گیا، گردن کٹا دی لیکن جھکی نہیں۔ پھر آپ دیکھیے کہ جس وقت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات ہوتی تو حضرت عمر کیا کرتے ہیں کہ جو کوئی یہ کہے گا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فوت ہو گئے ہیں تو میں اس کی گردن تلوار سے اڑا دوں گا۔ اور اس وقت بھی وہ کسی کی بات سننے کو تیار نہیں تھے، یعنی حضرت عمر اتنے صدمے میں تھے کہ کہنے لگے کہ بہت سے منافق یہ سمجھ رہے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فوت ہو گئے ہیں، خدا کی قسم ان کی وفات نہیں ہوئی، وہ اپنے رب کے پاس گئے، جیسے موسیٰ بن عمران 40 راتوں کے لیے اپنے رب کے پاس گئے تھے پھر واپس آ گئے تھے، تو اسی طرح آپ بھی ضرور واپس آئیں گے جس طرح موسیٰ علیہ السلام واپس ہیں، کیونکہ تسلیم نہیں کر رہے تھے اس وقت، یقین نہیں آ رہا تھا ان کو، اور پھر آ کر ان لوگوں کے ہاتھ پاؤں کاٹیں گے جنہوں نے یہ کہا ہے کہ آپ فوت ہو گئے۔ یعنی اتنے شدید غصے میں تھے، اور شدت کے ساتھ وہ اس بات کو، اس خبر کو جو بالکل ایک سچ تھی، جھٹلا رہے تھے۔ لیکن حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو جب خبر ہوئی، مسجد کے دروازے پہ اترے تو عمر لوگوں کے سامنے یہی تقریر کر رہے تھے، ابو بکر نے کچھ نہیں کہا، سیدھے حجرے میں گئے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرے سے کپڑا ہٹایا، بوسہ دیا، پھر کہا، میرے ماں باپ آپ پر قربان، اللہ نے جو موت آپ کے لیے مقدر کی تھی وہ آپ پر آ چکی، اس کے بعد اب آپ پر موت کی مصیبت آنے والی نہیں ہے، اور پھر چادر دوبارہ ڈال دی اور باہر آئے۔ عمر برابر لوگوں کے سامنے بول رہے تھے، ابو بکر نے ان سے کہا کہ عمر ٹھہر جاؤ، خاموش ہو جاؤ، عمر نے انکار کیا۔ حضرت ابو بکر نے جب دیکھا کہ عمر چپ ہونے پہ تیار نہیں تو لوگوں کی طرف متوجہ ہوئے، جب لوگوں نے حضرت ابو بکر کی آواز سنی تو عمر کو چھوڑ دیا اور ان کی بات سننے کے لیے متوجہ ہو گئے۔ حضرت ابو بکر نے حمد و ثنا کے بعد لوگوں سے کہا کہ جو شخص محمد کی عبادت کرتا تھا، من کان یعبد محمدا فان محمدا قد مات، تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات ہو چکی ہے، اور جو شخص اللہ کی عبادت کرتا تھا تو اللہ زندہ ہے، وہ کبھی مرنے والا نہیں ہے۔ اور پھر یہ آیت پڑی، وما محمد الا رسول قد خلت من قبله الرسل اف ام مات او قتل انقلبتم على اعقابكم ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا وسيجزي الله الشاكرين۔ اور محمد بس ایک رسول ہیں، ان سے پہلے بہت سے رسول گزر چکے، پھر کیا اگر وہ مر جائیں یا قتل کر دیے جائیں تو تم لوگ الٹے پاؤں پھر جاؤ گے؟ اور جو آدمی پھر جائے وہ اللہ کا کچھ نہیں بگاڑے گا، اور اللہ شکر گزاروں کو بدلہ دے گا۔
راوی کہتے ہیں کہ جب ابو بکر نے یہ آیت پڑھی تو ایسا محسوس ہوا جیسے لوگ یہ جانتے ہی نہ تھے کہ قرآن میں یہ آیت بھی ہے. اب ابو بکر سے اس آیت کو سن کر لوگوں نے اس کو اخذ کر لیا. اس کے بعد یہ آیت تمام لوگوں کی زبان پر تھی. راوی کہتے ہیں کہ عمر نے کہا کہ خدا کی قسم جب میں نے ابو بکر کو یہ آیت پڑھتے ہوئے سنا تو میں دہشت زدہ ہو گیا یہاں تک کہ میں زمین پر گر پڑا, میرے دونوں پاؤں میرا بوجھ نہ اٹھا سکے اور میں نے جان لیا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات ہو چکی ہے. اب یہ وہی عمر ہے جو پہلے کسی بات کو سن نہیں رہے, مان نہیں رہے, کیونکہ لوگ اپنی طرف سے سمجھا رہے ہیں نا, لیکن جب ایک آیت سنی تو زمین پہ گر پڑتے ہیں. یہ ہے اعتراف حق, حق ہے نا, یہ قرآن حق ہے, قرآن کی بات سن کر زمین پہ گر پڑتے ہیں. اس سے پہلے ابو بکر کچھ اور بات کہہ رہے تھے لیکن وہ ابو بکر کے الفاظ تھے, جو ہی قرآن کے الفاظ آئے وہیں جھک گئے. تو اس سے اصحاب کرام کی ایک اور بڑی صفت سامنے آتی ہے کہ وہ حق کو کس طرح قبول کرنے والے تھے, کس طرح لینے والے تھے. پھر وہ یہ نہیں سوچتے تھے کہ میں نے پورے مجمع کے سامنے ابھی کیا تقریر کی تھی اور قسمیں کھا کے کیا بات کہی تھی اور کس طرح میں نے دلائل سے بات کی تھی, نہ پھر انہیں اپنی قسم کی بات اور نہ کسی دلیل اور کسی بھی چیز کی کوئی پرواہ نہیں. پھر ایسا اعتراف حق ہے کہ واقعی صرف زبانی طور پر نہیں, دل سے نہیں, اپنے پورے وجود کے ساتھ اس کے آگے جھک جاتے ہیں کہ یہی سچ ہے. اسی طرح ایک بدو آیا اور وہ دعا مانگ رہا تھا طواف کرتے ہوئے کہ یا اللہ مجھے تو قلیل لوگوں میں سے کر دے, تھوڑے لوگوں میں سے کر دے. تو حضرت عمر کو سمجھ میں نہیں آئی بات تو انہوں نے کہا کہ یہ تم کیا کہہ رہے ہو. اس نے کہا کہ قرآن میں آتا ہے وہ قلیل میرے عبادی الشکور, کہ میرے بندوں میں بہت تھوڑے ہیں جو شکر گزار ہوں. تو اس پر حضرت عمر نے کہا کہ ہاں تم ٹھیک کہہ رہے تھے, اور پھر کہا کہ ایک عام شخص عمر سے زیادہ جانتا ہے, یعنی ایک بدو کا علم یا ایک بدو کی سمجھ عمر سے زیادہ ہے. یہ اعتراف خلیفہ امیر المومنین کا کوئی معمولی اعتراف نہیں ہے. صحابہ کرام کے درمیان بہت سارے امور پر اختلاف ہوا لیکن جب دلیل سامنے آئی اپنا موقف فوراً واپس لے لیا کہ ہاں ٹھیک ہے یہ صحیح ہے. سوال یہ کہ قرآن اور حدیث کی بات جب آ جاتی تو پھر ہر ایک ودرا کر لیتا ہے اس کو, لیکن جہاں لوگوں کے خیالات میں ٹکراؤ پیدا ہوتا ہے اور ہر ایک یہ سمجھتا ہے کہ اس کی بات زیادہ وزنی ہے, یہ زیادہ بہتر ہے, تو ایسے میں پھر حق کس کے ساتھ ہوتا ہے؟ اس میں یہ ہے کہ مشورہ جہاں دینا ہو یا اپنی رائے کا اظہار کرنا ہو تو اس میں بھی ایک اعتدال ضروری ہے کہ اچھی سے اچھی رائے دینے کے بعد پھر اس پر اصرار نہ کیا جائے کہ ضرور ہماری بات مانی جائے, اور اگر نہ مانی جائے تو پھر باقی کاموں کو بھی چھوڑ دیا جائے چونکہ ہماری فلاں بات نہیں مانی گئی. اس لیے صحابہ کرام کی زندگی میں ایسی مثالیں بھی تھیں کہ رائے دینے کے بعد سر تسلیم خم بھی کر لیتے تھے چاہے وہ ان کی مرضی کے خلاف ہی بات جاتی تھی. تو اس میں یہ ہے کہ اختلاف کا ہونا, اپنی رائے کا پیش کرنا, اس میں کوئی قباحت نہیں, لیکن اپنی رائے منوانے پر اصرار کرنا اور اسی کو ہی بہتر رائے سمجھنا یہ درست نہیں. اور دوسری طرف اگر کسی اور کو وہ رائے بہتر معلوم ہو رہی ہے اور صرف اس لیے نہ لینا کہ چونکہ یہ فلاں کی رائے ہے تو پھر وہ دوسرے شخص کی غلطی ہے. اگر کسی بھی چیز میں ایک نظریہ یا ایک سوچ زیادہ بہتر ہے تو انسان اتحاد کی خاطر اختلاف ختم کرنے کے لیے اپنی سوچ کو وڈرا کر سکتا ہے. تو اس میں بھی آپ دیکھیں گے کہ جو سچ ہوتا ہے یا درست بات ہوتی ہے وہ وقت کے ساتھ ساتھ خود ہی ثابت ہو جاتی. بعض اوقات ہم ایک اچھا مشورہ دیتے ہیں یا ایک اچھی بات کرتے ہیں لیکن ہر مختلف بات یا ایک اچھی بات ضروری نہیں کہ لوگ پہچانتے بھی ہوں یا اس کو قبول بھی کر لیں. ہو سکتا ہے کہ ابتدا میں وہ غیر مانوس ہو اور قبولیت میں لوگوں کو مشکل ہو, لیکن ایک وقت آتا ہے کہ لوگ خود اپنی غلطی کا اعتراف کر لیتے ہیں اور آپ کی بات درست ثابت ہوتی ہے اور اس کو پھر وہ زیادہ بہتر طور پر ایکسیپٹ کرتے ہیں. تو اس کے لیے پھر آپ کو انتظار اور صبر کی پالیسی اختیار کرنا پڑتی ہے. جیسے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بات سے بڑھ کر سچی بات کس کی تھی, لیکن اہل مکہ نے آپ کے ساتھ کیا سلوک کیا؟ انکار تو ایک طرف, ہر طرح کی مخالفت, لیکن کیا ایک وقت ایسا نہیں آیا تھا کہ انہی لوگوں نے اپنی غلطی کو تسلیم کر لیا اور آپ کی بات پریویل کر گئی, لیکن اس کے لیے 23 سال کا انتظار کرنا پڑا. ہاں؟ یعنی یہ جو صبر اور برداشت ہے یہ سب سے زیادہ اہم ہے. اپنی بات کی نگیشن برداشت کر لینا, اختلاف برداشت کر لینا, دوسرے کی تنقید برداشت کر لینا, یہی وہ کوالٹیز ہیں اور یہی وہ چیزیں ہیں جو مقصد کے حصول میں مددگار ہوتی ہیں. اگر مقصد سامنے ہوتا ہے تو یہ سب چیزیں اتنی چھوٹی ہوتی ہیں اور ان کو کرنا اتنا آسان ہو جاتا ہے, لیکن اگر مقصد سامنے سے ہٹ جائے, اوجھل ہو جائے, تو پھر یہ ساری چیزیں بہت بڑی ہو کر ہمیں نظر آنے لگتی ہیں.
اسی طرح تکبر میں یہ چیز بھی آتی ہے کہ اپنے آپ کو انڈسپینسیبل سمجھنا کہ میں نہ ہوں گا تو کوئی کام ہو ہی نہیں سکتا، سب کچھ میرے ہی دم سے ہے. یہ جو دعا ہے یہ بھی بہت مفید ہے، اللہم اجعلنی فی عینی صغیرہ وفی اعین الناس کبیرہ، اللہ مجھے میری نگاہ میں چھوٹا کر دے اور لوگوں کی نگاہ میں بڑا کر دے. خود کو چھوٹا سمجھنے میں پھر انسان ہمیشہ بہتر ہونے کے لیے کوشش کرتا ہے، اور جو خود کو بہتر سمجھ لیتا ہے پھر وہ بہتری کے لیے کوشش بھی نہیں کرتا کہ میں تو آلریڈی بہتر ہوں. آخری چیز جس پر بات ختم کرنا چاہوں گی وہ یہ ہے کہ ہم سب سوچیں اپنے اپنے بارے میں کہ میں خود کو کتنے لوگوں سے چھوٹا اور کتنوں سے بڑا سمجھتی ہوں، کتنوں سے کم اور کتنوں سے بہتر سمجھتی ہوں خود کو. ٹھیک ہے، خود ہی ٹیسٹ ہو جائے گا کہاں کھڑے ہیں ہم. سبحانک اللہم وبحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک ونتوب الیک.